شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ الحمد للہ رب العالمین واشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان سیدنا محمد عبدہ ورسولہ۔ اللہم صل وسلم وبارک علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ وبعد، مفاد عامہ شریعت مطہرہ کی روشنی میں، بے شک جو شخص اسلامی شریعت کے احکامات میں غور و فکر کرتا ہے، اس پر یہ حقیقت واضح ہو جاتی ہے کہ یہ احکامات ملکوں اور بندوں کے مفادات کو ثابت کرنے اور انسانی نفوس کو اعلیٰ ترین مقامات پر فائز کرنے کے لیے آئے ہیں۔ ہر وہ چیز جو لوگوں کے لیے مفاد عامہ کا باعث بنے، وہ شریعت کے مطابق و موافق ہوگی، اگرچہ اس کے بارے میں کوئی صریح نص نہ بھی وارد ہوئی ہو، اور ہر وہ چیز جو لوگوں کے مفادات اور ان کے فائدوں سے متصادم ہوگی، اس کی شریعت مطہرہ میں کوئی اصل نہیں ہے۔ بے شک دین متین نہ تو انفرادیت پسندی، انانیت اور منفی رجحان کو جانتا ہے، اور نہ ہی شخصی مفاد کو مفاد عامہ پر ترجیح دینے کو جانتا ہے، بلکہ وہ تو مفاد عامہ، سچے ایثار و قربانی اور نیکی و تقوی میں باہمی تعاون کو جانتا ہے، تاکہ مطلوبہ ترقی یافتہ معاشرہ اور قابل تعریف باہمی کفالت وجود میں آ سکے، اور اس میں ایک فرد کی کوشش تمام افراد کی خاطر ہو، تاکہ بیک وقت فرد اور باقی تمام لوگوں کے لیے بھلائی حاصل ہو سکے، اور فرزندان وطن کے دلوں میں ایک ایسے جسم کا احساس گہرا ہو جائے کہ جب اس کا ایک حصہ تکلیف کی شکایت کرتا ہے تو اس جسم کے سارے حصے بے خوابی اور بیماری میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ بے شک جو شخص قرآن کریم میں غور و فکر کرتا ہے، یقیناً اسے اس حقیقت کا ادراک ہو جاتا ہے کہ لوگوں کے لیے شرع احکامات نافذ کرنے کا عمومی اور کلی مقصد لوگوں سے شر اور تکلیف کو دور کرنے اور ان کے لیے بھلائی اور نفع لانے کے ذریعے ان کے مفادات کو پورا کرنا ہے۔ قرآن کریم نے اس بات کی تاکید کی ہے کہ مصلحت کی حفاظت کرنا اور مفاد عامہ کو بروئے کار لانا تمام انبیاء و رسول کا طریقہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر رسول اور نبی کو اپنی قوم سے کسی دنیاوی مفاد یا اجرت کا انتظار کیے بغیر ان کی بھلائی اور سعادت مندی کے لیے بھیجا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی نوح علیہ السلام کی زبان پر ارشاد فرمایا، وَيَا قَوْمِ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مَالًا إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى اللَّهِ، اے میری قوم، میں تم سے اس پر کوئی مال و دولت طلب نہیں کرتا، میرا اجر تو صرف اللہ کی ذمہ بر ہے۔ اپنے نبی ہود علیہ السلام کی زبان پر ارشاد فرمایا، یا قوم لا اسألکم علیہ اجرا ان اجری الا علی الذی فطرنی افلا تعقلون، اے میری قوم، میں اس پر تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا، میرا اجر صرف اس کے ذمہ ہے جس نے مجھے پیدا کیا ہے، کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ ابراہیم علیہ السلام اپنے رب سے گر گرا کر دعا مانگتے ہیں، یہ دعا ان کی لوگوں کے لیے بھلائی کی خواہش کو ظاہر کرتی ہے، عرض کرتے ہیں، رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق اهله من الثمرات من آمن منهم باللہ والیوم الآخر، اور جب ابراہیم علیہ السلام نے عرض کیا، اے میرے رب، اسے امن والا شہر بنا دے اور اس کے باشندوں کو طرح طرح کے پھلوں سے نواز، ان لوگوں کو جو ان میں سے اللہ اور یوم آخرت پر ایمان لائے۔ اور یہ بات معلوم ہے کہ یہاں شہر سے مراد اس کے باشندے ہیں، اسی طرح ان کے لیے ایسے رزق کی دعا مانگی جو انہیں دوسرے سے مستغنی کر دے، کیونکہ جب ملک پر امن ہوگا اور اس میں لوگوں کو ضروریات زندگی میسر ہوں گی تو یہ چیز وہاں کے رہنے والوں کو اطمینان و سکون کے ساتھ اللہ کی اطاعت کرنے پر معاون ثابت ہوگی، اور وہ زمین کو آباد کرنے اور اس کی اصلاح کرنے کی کوشش کریں گے تاکہ اس تخلیق سے اللہ تعالیٰ کی مراد پوری ہو سکے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، هُوَ أَنشَأَكُم مِّنَ الْأَرْضِ وَاسْتَعْمَرَكُم فِيهَا، اسی نے تمہیں زمین سے پیدا فرمایا اور اس میں تمہیں آباد کیا۔ دوسری جگہ پر فرمایا،
ولا تفسدوا في الارض بعد اصلاحها اور زمین میں اس کے سنور جانے کے بعد فساد انگیزی نہ کرو. شریعت محمدی اس لیے آئی ہے تاکہ وہ اس معتدل انسانی اور اصلاح اصول کی قدر و منزلت کو بلند کرے اور مفاد عامہ کو شخصی مفاد پر ترجیح دینے اور اولویت کو ترتیب دینے کے ذریعے معاشرے کے استحکام کی حفاظت اور اس کی تعمیر و ترقی کے لیے کوشش کرنے کے اصول و قواعد پختہ کرے تاکہ زندگی منظم اور مستحکم ہو سکے. سیرت نبوی اور صحابہ کرام کی زندگی ایسے واقعات سے بھری پری ہیں جو اس پر دلالت کرتے ہیں. ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، انہوں نے کہا اگر ہم پیٹ بھر کر کھانا چاہتے تو ہم کہا سکتے تھے، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ذات پر دوسروں کو ترجیح دیتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم شدید ضرورت کے باوجود دوسروں کو اپنی ذات اور اپنے اہل خانہ پر ترجیح دیتے تھے. ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، انہوں نے کہا ہم ایک سفر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے کہ ایک شخص اپنی سواری پر آیا. راوی کہتے ہیں کہ وہ اپنی نگاہ دائیں بائیں پھیرنے لگا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص کے پاس ایک سے زائد سواری ہے وہ اسے اس شخص کو دے دے جس کے پاس کوئی سواری نہیں ہے، اور جس کے پاس ضرورت سے زائد زیادہ راہ ہے وہ اس شخص کو دے دے جس کے پاس زیادہ راہ نہیں ہے. راوی کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مال کی مختلف اصناف کا ذکر کیا، یہاں تک کہ ہم نے خیال کیا کہ ضرورت سے زائد مال میں ہم میں سے کسی کا کوئی حق نہیں ہے. البخاری و مسلم کی صحیحین میں سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، وہ کہتی ہیں ایک غریب عورت اپنی دو بچیوں کو اٹھائے ہوئے میرے پاس آئی. میں نے اسے کھانے کے لیے 3 کجورے دیں تو اس نے دونوں بچیوں میں سے ہر ایک کو ایک کجور دی اور ایک کجور کھانے کے لیے اپنے منہ کی طرف بلند کی تو دونوں بچیوں نے اس سے وہ کجور بھی کھانا چاہی، بس وہ عورت جو کجور کھانا چاہتی تھی اس کے 2 حصے کر کے ان دونوں کو دے دی. اس کی فعل نے مجھے حیران کر دیا. میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے اس فعل کا ذکر کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ نے اس کے لیے اس فعل کے بدلے جنت واجب کر دی ہے یا اسے جہنم سے آزاد کر دیا ہے. جب یہ اس عورت کی جزا ہے جس نے اپنی بیٹی کو اپنی ذات پر ترجیح دی ہے تو اس شخص کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے جو کمزور، ضرورت مند اور غریب شخص کو اپنی ذات پر ترجیح دیتا ہے؟ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کی شخصیت ہمارے سامنے ہے کہ جب عام الرمادہ میں مسلمانوں پر فقر اور بھوک نے شدت اختیار کی اور ان کا سامان تجارت ملک شام سے واپس آ چکا تھا اور یہ سامان تجارت 1000 اونٹوں پر مشتمل تھا جو گیہوں، تیل اور کشمش سے لدھے ہوئے تھے، مدینہ کے تاجر ان کے پاس آئے تو آپ رضی اللہ عنہ نے ان سے کہا تم کیا چاہتے ہو؟ انہوں نے کہا ہم جو چاہتے ہیں وہ آپ جانتے ہی ہیں، آپ ہمیں اپنا سامان تجارت فروخت کر دیں، آپ کو پتہ ہے کہ لوگوں کو اس کی ضرورت ہے. آپ رضی اللہ عنہ نے کہا تم مجھے اس پر کتنا نفع دو گے؟ انہوں نے کہا ہم 1 درہم پر 2 درہم نفع دیں گے. آپ نے انہیں کہا مجھے اس سے زیادہ نفع دیا گیا ہے. انہوں نے کہا ہم 1 درہم پر 4 درہم نفع دیں گے. آپ نے کہا مجھے اس سے بھی زیادہ نفع دیا گیا ہے. انہوں نے کہا ہم 1 درہم پر 5 درہم نفع دیں گے. آپ نے کہا مجھے اس سے بھی زیادہ نفع دیا گیا ہے. انہوں نے آپ سے کہا اے ابو عمر، مدینہ میں ہمارے علاوہ کوئی تاجر باقی نہیں رہا اور نہ ہی ہم سے پہلے کوئی تاجر آپ کے پاس آیا ہے، تو کس نے آپ کو یہ نفع دیا ہے؟ آپ رضی اللہ عنہ نے کہا اللہ تعالیٰ نے مجھے ہر درہم کے بدلے 10 درہم دیے ہیں، کیا تمہارے پاس اس سے زیادہ ہے؟ انہوں نے کہا
نہیں اب رضی اللہ عنہ نے کہا میں اللہ کو گواہ بناتا ہوں کہ ان اونٹوں کے پشتوں پر جو بھی سامان تجارت ہے میں اسے اللہ کی رضا کی خاطر غریب اور مسکین مسلمانوں پر صدقہ کرتا ہوں اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو بئر روما یعنی روما کا کنواں خریدنے کا اشارہ کیا جو کہ ایک یہودی شخص کی ملکیت میں تھا اور وہ پانی بہت مہنگا دیتا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو روما کا کنواں خریدے گا اس کا اس میں سے ایک ڈول پانی نکالنا ایسے ہی ہے جیسے تمام مسلمانوں کا اپنے ڈولوں سے پانی نکالنا ہے عثمان رضی اللہ عنہ یہودی کے پاس گئے اور اس کی قیمت لگائی تو اس نے سارا کنواں فروخت کرنے سے انکار کر دیا آپ نے 12,000 درہم کے بدلے آدھا کنواں خریدا اور اسے مسلمانوں کے لیے وقف کر دیا ایک دن سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ کے لیے ہوتا تھا اور ایک دن یہودی کے لیے جب عثمان رضی اللہ عنہ کا دن آتا تو مسلمان اتنا پانی بھر لیتے جو 2 دن کے لیے کافی ہوتا جب یہودی نے یہ دیکھا تو اس نے کہا آپ نے میرا کنواں خراب کر دیا ہے تم دوسرا آدھا حصہ بھی خرید لو تو عثمان رضی اللہ عنہ نے اسے خرید لیا عثمان رضی اللہ عنہ نے یہ کام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی تکمیل کرتے ہوئے کیا تھا اور آپ نے اس کو مسلمانوں کے مفاد عامہ کے لیے خریدا تھا سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے دور حکومت میں جب مسجد حرام لوگوں کے لیے تنگ پڑ گئی تو آپ رضی اللہ عنہ نے مسجد کے پڑوس میں رہنے والوں کو اپنے گھر فروخت کرنے پر مجبور کیا اور انہیں کہا تم نے کعبہ کے پڑوس میں آ کر سکونت اختیار کی ہے کعبہ نے تمہارے پڑوس میں سکونت اختیار نہیں کی اسی طرح عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نے بھی ایک مرتبہ یہی کام کیا اور انہیں کہا میرے حلم و بردباری نے تمہیں دلیر بنا دیا ہے عمر رضی اللہ عنہ نے بھی تمہارے ساتھ یہ کام کیا تھا تو تم نے کوئی بات نہیں کی تھی یہ تمام واقعات ضروریات عامہ اور عام اداروں کے مفاد کی خاطر شخصی ملکیت چھیننے کے جواز پر دلالت کرتی ہے جیسا کہ راستوں اور قبرستان کی توسیع مساجد کی تعمیر قلعوں کی تعمیر ہسپتال سکولز پناہ گاہیں وغیرہ کی تعمیر ہے کیونکہ مفاد عامہ شخصی مفاد پر مقدم ہے اسی طرح ہم اس بات کی بھی تاکید کرتے ہیں کہ دین کا صحیح فہم اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ لوگوں کے حالات واقعات کا لحاظ رکھنا اور معاشرے کی اہم ضروریات کو پورا کرتے ہوئے اولویات کو ترتیب دینا اس مفاد عامہ کی صورتوں میں شمار ہوتا ہے جس کے بارے میں دین حنیف نے ترغیب دی ہے اگر معاشرے کو ہسپتلز تعمیر کرنے کی ضرورت ہے تاکہ انہیں تیار کر کے مریضوں کا علاج معالجہ اور ان کی دیکھ بھال کی جائے تو انہیں اولویت حاصل ہوگی اور اگر معاشرے کو سکولز اور انسٹیٹیوٹ کی ضرورت ہے تاکہ انہیں تیار کر کے طالب علموں کو تعلیم دی جا سکے اور ان کی دیکھ بھال کی جا سکے تو انہیں اولویت کا درجہ حاصل کا ہوگا اور اگر تنگ دست لوگوں کے لیے شادی آسانی کرنے مقروضوں کے قرض ادا کرنے کی شدید ضرورت ہے تو اولویت ان کاموں کو حاصل ہوگی برادران اسلام نے نیک اعمال میں بھی اولویت کی ترتیب کو پیش نظر رکھا ہے اور تفاوت کے وقت مصلحت عامہ کو شخصی مصلحت پر مقدم کرنے کا حکم دیا ہے کیونکہ مصلحت عامہ کا فائدہ دوسرے لوگوں تک پہنچتا ہے جبکہ شخصی مصلحت کا فائدہ صرف اس شخص کو ہی حاصل ہوتا ہے اگر کوئی شخص کسی ادارے میں کام کرتا ہے اور اس کام پر اسے اجرت ملتی ہو اور وہ اپنی ساری رات صلاح و قیام میں گزار دے اور جب صبح ہو تو وہ تھکا ماندہ اپنے کام پر چلا جائے اور اپنی ذمہ داری کو بھی احسن طریقہ سے ادا نہ کرے
اور اس کی وجہ سے اس ادارے اور جن لوگوں کے لیے یہ ادارہ کام کر رہا ہے ان کے منافع معطل ہو جائیں تو کیا یہ امانت کو ضائع کرنا لوگوں کے مال کو ناحق کھانا اور اپنی ذمہ داری ادا کرنے میں کوتاہی کرنا نہیں ہے؟ اس سے اس شخص نے نوافل کی ادائیگی کے لیے واجبات کو ضائع کر دیا ہے اور بلا شبہ یہ مقاصد دین سے لا علمی ہے۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے خوب فرمایا تھا، جب آپ بستر مرگ پر تھے تو آپ نے سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کو ایک وصیت لکھی، اس میں یہ لکھا ہوا تھا کہ اور جان لے اللہ کے لیے ایک عمل رات کو ہے جسے وہ دن میں قبول نہیں کرتا اور ایک عمل دن کو ہے جسے وہ رات کو قبول نہیں کرتا اور وہ نفل کو قبول نہیں کرتا یہاں تک کہ فرض کو ادا کیا جائے۔ دین کا صحیفہ جو اس زمانے کے حالات سے موافقت رکھتا ہے اور لوگوں کے حالات و ضروریات کو پیش نظر رکھتا ہے، وہ اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ فہم کا دائرہ کار صرف چند فقہی احکامات تک ہی محدود نہیں ہونا چاہیے کہ ہم ان کو ہی پڑھتے پڑھاتے رہیں اور ان اولویات یا مقاصد یا حالات و واقعات کو سمجھنے اور ان میں غور و خوض کرنے کی کوشش نہ ہی کریں، جن سے لا علم رہنے سے شریعت کے مقاصد کا سب سے اعلیٰ مقصد مفقود ہو جاتا ہے۔ دین حنیف کے احکامات کی مقاصدی فہم اور فقہ اولویات کی ترتیب کو پیش نظر رکھتے ہوئے ہم اس بات کی تاکید کرتے ہیں کہ معاشرے اور لوگوں کی ضروریات پوری کرنا بار بار حج و عمرہ کرنے سے زیادہ بہتر اور مقدم ہے، کیونکہ لوگوں کی ضروریات پوری کرنا جیسا کہ تنگ دست کے لیے آسانی کرنا، اس کی ضرورت پوری کرنا یا فقیر پر صدقہ کرنا اور اس کی کفالت کرنا یا جیل میں کسی مقروض قیدی کو رہا کرانا، یہ سب فرض کفایہ میں شمار ہوتے ہیں اور یہ بات سب کو معلوم ہے کہ فرض کفایہ تمام نوافل پر مقدم ہے اور بار بار حج و عمرہ کرنا بھی نوافل میں شامل ہے۔ آج ہمیں اپنے دین کی ایسی صحیح فہم اور اپنے حالات کا ایسا صحیح ادراک کرنے کی کتنی اشد ضرورت ہے جو ہمیں اس قابل بنا دے کہ ہم اپنے دین متین کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے اور اپنے وطن کی تعمیر و ترقی، عروج اور اس کے شایان شان مقام تک اس کی رسائی کی خواہش کو پورا کرتے ہوئے اپنے ارد گرد درپیش خطرات کے حجم کا اندازہ لگا سکیں اور مکمل اخلاص کے ساتھ مصلحت عامہ اور مفاد عامہ کو شخصی مصلحت پر مقدم کر سکیں۔ اے اللہ، عالم اسلام اور اس کی عوام کو ہر شر اور برائی سے محفوظ رکھ۔ آمین۔